أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات چل رہی تھی یتیم کے مال کے سلسلے میں چند احکامات و مسائل. پچھلے درس میں کچھ باتیں میں نے بتائی تھیں، اسی طرح یتیموں کے سلسلے میں یتیم کے ساتھ جو ہے حسن سلوک سے پیش آنے کا اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو جو ہے حکم دیا ہے. سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ. اور جب ہم نے بنی اسرائیل سے وعدہ لیا کہ تم اللہ کے سوا کسی دوسرے کی عبادت نہ کرنا، اور والدین کے ساتھ اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ جو ہے اچھا سلوک کرنا، تو یتیموں کے ساتھ اچھا حسن سلوک سے پیش آنے اور اس کے مال کے سلسلے میں خاص طور سے بہت ساری آیتیں جو پچھلے درس میں میں نے بتائی تھیں کہ اللہ تعالیٰ نے یتیم کے ساتھ اور اس کے مال کے تعلق سے حسن سلوک سے جو ہے اچھے طریقے سے بھلے طریقے سے پیش آنے کا حکم دیا ہے، کہ ہم وہ بچہ زیادہ مستحق ہے کہ ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں جو اپنے باپ سے جو ہے محروم ہو چکا ہے. باپ کی شفقت، مہربانی، اور بچپن میں جو ہے باپ کا تعلق ایک بچے سے کیسے ہوتا ہے ہر ایک جانتا ہے، تو اس کو احساس ہی نہ ہونے دیں کہ اس نے اپنے باپ کو جو ہے اپنی زندگی میں کھویا ہے. تو اچھے بہترین طریقے سے جو ہے اس کے ساتھ پیش آنا چاہیے، اس کی جو بھی ضرورتیں ہیں اس کو پورا کرنا چاہیے، اور اس کے مال کے تعلق سے ہمیں جو ہے صحیح طریقے سے پیش آنا چاہیے، ناحق طریقے سے اس کے مال کو جو ہے بیجا تصرف میں یا غلط چیزوں میں نہیں لگانا چاہیے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور والدین کے ساتھ اسی طرح وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى، رشتہ داروں اور یتیموں کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اور سورہ فجر میں اللہ نے کہا، كَلَّا بَلَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمَ، ہرگز نہیں، معاملہ ایسا نہیں ہے کہ تم حقیقت میں یتیم لوگوں کی عزت نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا، سخت وعید اللہ نے سنائی کہ جو لوگ یتیموں کے ساتھ اچھا معاملہ نہیں کرتے ان کو اللہ نے تنبیہ کی ہے کہ یتیموں کے ساتھ اچھا معاملہ کرنا چاہیے. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، اللہ تعالیٰ نے سورہ دُحٰی میں بھی کہا کہ بس تم یتیم پر سختی نہ کرنا، یتیم کے ساتھ اچھا معاملہ کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہے. اسی طرح سورہ معون میں اللہ نے کہا، أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، اللہ نے کہا کہ کیا آپ نے ایسے شخص کو نہیں دیکھا جو قیامت کا انکار کرتا ہے، قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے. کہاں؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ، یہی وہ شخص ہے جو یتیم کو جو ہے دھکے دیتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، یتیم کے ساتھ اچھا معاملہ ہونا چاہیے، ورنہ اللہ تعالیٰ نے سخت وعید سنائی یہاں پہ کہ جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، اس کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے، تو یقیناً حقیقت میں دیکھا جائے تو وہ شخص قیامت کا منکر ہے، آخرت کا جو ہے منکر ہے، اور ایسے لوگوں کا برا انجام ہوگا. اسی طرح یتیموں پر جو ہے صدقہ کرنا یہ بہت بڑے اجر و ثواب کا کام ہے. سورہ بقرہ کی آیتیں، لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ، اس میں آگے اللہ نے کہا، وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينَ، کہ جو مال کی محبت کے باوجود رشتہ داروں، یتیموں، مسکینوں اور مسافرین، اسی طرح جو لوگ سوال کرتے ہیں ان کو دیں. تو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی فضیلت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اسی طرح امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں، صحیح بخاری میں جو ہے آپ نے باب باندھا ہے، باب الصدقہ علی الیتام، کہ یتیموں پر جو ہے صدقہ کرنا بہت بڑا ثواب ہے. اور اس کے تحت جو ہے ایک طویل حدیث آپ نے نقل فرمائی ہے جس میں مذکور ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِنَّ هَذَا الْمَالَ خَضِيرَةٌ حُلْوَةٌ
فنعم صاحب المسلم ما اعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یقیناً یہ مال ایک خوشگوار اور ایک سبزہ زار کی مانند ہے، اور مسلمان کا وہ مال کتنا عمدہ ہے جو مسکین، یتیم اور مسافر کو جو ہے دیا جائے. تو سب سے عمدہ مال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا ہے اس مال کو جو یتیم پر جو ہے خرچ کیا جائے، اور یتیم کی کفالت کرنا، مال کے ذریعے اس پر مال خرچ کرنا، اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا اکافل الیتیم ہکذا فی الجنہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے دونوں انگلیوں کو اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یتیم کی صحیح معنوں میں کفالت کرنے والا جنت میں بالکل قریب ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت اس کو نصیب ہوگی. اسی طریقے سے یتیم اگر وراثت کی تقسیم کے وقت یتیم اگر موجود ہو تو انہیں بھی جو ہے کچھ دینا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء میں کہا وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. اور جب تقسیم کے وقت، یعنی وراثت کی جب تقسیم ہو، رشتہ دار اور یتیم مسکین آ جائیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا اس میں سے جو ہے کچھ انہیں بھی دیا جائے اور اچھی نرمی کے ساتھ ان سے گفتگو کی جائے. اسی طرح یتیموں کا اتنا حق ہے اسلام میں کہ مال غنیمت کے بھی وہ لوگ مستحق ہیں. سورہ انفال میں اللہ نے کہا وَاعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. تو مال غنیمت میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے یتیموں کا بھی ذکر فرمایا ہے کہ مال غنیمت میں، اور غنیمت اس مال کو کہا جاتا ہے کہ کافروں کے ساتھ جنگ کرنے کے بعد جو مال حاصل ہوتا ہے اس کو غنیمت کہا جاتا ہے. اسی طرح مال فی، ایک مال ہے مال فی جس کو کہا جاتا ہے کہ بغیر جنگ کے جو مال حاصل ہو کافروں کا اس کو مال فی کہا جاتا ہے. اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے یتیموں کا حق جو ہے ذکر کیا ہے. سورہ حشر میں اللہ نے کہا ما افا اللہ علی رسولہ من اہل القرى فللہ وللرسول ولذی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل. تو اس آیت میں بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے مال فی میں یتیموں کا ذکر جو ہے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے کہ اس مال میں سے جو ہے ان کو بھی حق دیا جائے. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی یتیم تھے. آپ کی پیدائش سے پہلے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو گیا تھا. ایک اور روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر فرمایا الم اجد کا یتیمن فآویتک. سورہ دہا میں بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی طرف اشارہ کیا ہے. ایک روایت ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں ذکر کیا ہے کہ میں نے تمہیں یتیم نہیں پایا اور پھر میں نے تمہیں جو ہے پناہ دی. تو اس سلسلے میں اور کچھ احکامات رہ گئے، انشاءاللہ اگلے دروس میں اس کا ذکر ہوگا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں یتیموں کے تعلق سے جو احکامات اور جو مسائل اللہ نے بیان فرمائے ہیں اس کی کما حق جو ہے پاسداری کرنے کی اور اسی کے مطابق اس کو ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں، یتیموں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے اور برے سلوک سے اجتناب کرنے کی سعادت نصیب فرمائیں. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.